جتی پیا دی نالین ہمیں سونے عربی دی میں عرش مولا ویکھایا کیا بات ہے مولا تن بڑے رنگ لاوے جتی پیا دی نالین ہمیں سونے عربی دی میں عرش مولا ویکھایا نالین ہمیں مولا تن بڑے رنگ لاوے مولا تن کسی کمی نہ محتاج نہ کرے بسم اللہ اللہ تن بوند سے کیا بات ہے امام زمانہ تو ہاتھ راضی ہوئے مولا تن بڑے رنگ لاوے بسم اللہ غور کرنا ہے امام زمانہ تو ہاتھ راضی نہ لین پیا دیے میں نبی چومے ہیں دسا دے ماں میرے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی نہ لین نو کیڑے نبی چومے ہیں سنا دے ماں امام زمانہ تو ہاتھ راضی نہ لین پیا دیے عیسیٰ موسیٰ جلدی سے کر سنگ بے نل سلامت رہو امام زمانہ تو ہاتھ راضی ہوئے کیا بات ہے بہت سونے سونے نے امام زمانہ تو ہاتھ راضی ہوئے بسم اللہ جی قبلہ غور کرنے نہ لین پیا دیے میں تو آؤ تو نعت سنا وا وہ جڑی نعت تو نہ لین سنا سنا دے وا نہ لین پیا دیے تو کو وکری نعت سنا وا لکھ واری صدقے مولا تن بڑے رنگ لاوے امام زمانہ تو ہاتھ راضی ہو مولا تن کسے کمی نہ محتاج امین سلامت رہو بسم اللہ جی بزرگ میرا واجب الاحترام ہے میں دی جتی دا نوکر دعا مل گئی ہو گئی مجلس امام زمانہ تو ہاتھ راضی ہو مولا تن بڑے رنگ لاوے ہن نالین پہ ادیے پردے دے اندروں آؤں پردے دے باہر آئی نا نالین حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نال ہن والی پئی جڑی اندروں آواز آئی نا او تو ڈسین دی پئی غور ہے جی غور کرنا چاہیے تے نالین پہ یادیے آواز جو اندروں آیا میں کو لہجہ بسم اللہ نو کرا بسم اللہ مولا تن وڈی رنگ لاوے سلامت رہو نہ لین پیا دیے آواز جو اندر آیا میں کو لے جا چیتے آیا آواز جو اندر آیا میں کو لے جا چیتے آیا آقا ول قدم بتایا جے من ونتا ہاں میرا جو